براہ راست آپ کو لیے چلیں گے، وزیر اعظم عمران خان تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ یہ جو کیمپین، یہ جو سردیوں کی کیمپین کا آج آخری دن ہے، اس میں جو ڈاکٹر صاحب آپ نے ہمیں کہا کہ تقریباً 4 کروڑ بچوں کو ہم پولیو ڈراپس دیں گے، اور اس میں ہمارے 2,60,000 ورکرز ہیں، پولیو ورکرز، 2,60,000 پولیو ورکرز دیں۔ یہ جو کیمپین سردیوں کی ہماری کیمپین جب ختم ہوگی تو تقریباً 4 کروڑ بچوں کو 5 سال کی عمر سے کم، ان کو یہ ڈراپس دیے جائیں گے۔ میں آج اپنے ساری جو بھی مائیں دیکھ رہی ہیں یہ پروگرام، یہ جو ہمارا آج یہ پریس کانفرنس، میں سب سے یہ درخواست کروں گا کہ آپ کو خود، اگر آپ کے بچوں کو پولیو ڈراپس نہیں مل رہے تو آپ کو خود جانا چاہیے۔ ہمارے یہ جو ہیلتھ ورکرز ہیں جو 2,60,000 سارے ملک میں ہیں، آپ کو خود جا کے اپنے بچوں کو پولیو ڈراپس دلوانے چاہیے۔ اس کی ایک تو آپ کے بچوں کے لیے بڑا ضروری ہے، لیکن ہماری قوم کے لیے بڑا ضروری ہے۔ اس وقت پاکستان ان 2 ملک میں رہ گیا ہے جدھر آج بھی پولیو ہے۔ یہ ہمارے لیے ایک بڑی شرمناک چیز ہے۔ مجھے پتہ ہے کہ ہمارے پولیو ورکرز نے بڑی قربانیاں دی ہیں ماضی میں، ملٹنٹس نے ان کو ٹارگٹ بھی کیا، انہوں نے شہید ہوئے اس کے اندر، خوف بھی بڑا تھا، اور لیکن بڑے بڑے ہمارے ہیروز تھے پولیو ورکرز میں، جنہوں نے ان جگہ پہ جا کے پولیو ڈراپس دیے جدھر لوگ سمجھتے تھے کہ پہنچ نہیں سکتے۔ تصویریں ہیں، برف میں چل چل کے جا کے انہوں نے پولیو ڈراپس دیے، تو یہ ہمارے ملک کے ہیروز ہیں۔ لیکن یہ سب کو ہمیں سمجھنا ہے کہ اگر یہ ایک ایسی بیماری ہے، جب یہ پھیلنی شروع ہو گئی تو اس کے بہت بڑے ہمارے ملک کے اوپر ریپرکشنز ہیں۔ ہمارے جو ورکرز جاتے ہیں پاکستان سے باہر، ان کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا، اور مصیبتیں پڑ جائیں گی ہمارے جو ٹورسٹ ہیں ملک سے باہر، جب لوگ جاتے ہیں بزنس مین۔ تو اس لیے بڑا ضروری ہے کہ ساری قوم اس میں شرکت کرے۔ ایک تو پھر سے میں رپیٹ کرتا ہوں، بچوں کی صحت کے لیے، اور دوسرا ہمارے ملک کے لیے، کیونکہ یہ اگر یہ ہمارے اوپر دھبا لگ گیا کہ پاکستان سے پولیو ایکسپورٹ ہو رہا ہے، تو یہ پاکستان کے لیے، خاص طور پہ آج جو ہمارا ملک اب ایک پازیٹیو آؤٹ لک ہے، دنیا میں ایک اچھی پاکستان کی تصور کیا جا رہا ہے، پاکستان کی اکانومی اب ماشاءاللہ ٹھیک ہو رہی ہے، ہماری ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں، ہم ٹورزم کو پاکستان میں بڑھا رہے ہیں۔ تو اس ساری انوائرمنٹ کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ساری قوم مل کے اس پولیو کو ٹیکل کرے، اس کو پوری طرح ہم شکست دیں۔ اور اس کے لیے پھر سے میں رپیٹ کرتا ہوں کہ جو بھی مائیں دیکھ رہی ہیں یہ، ان کے بچے 5 سال کی عمر سے کم ہیں، ان کو خود جانا چاہیے۔ اگر پولیو ورکر ان کو مس کر گئے تو ان کو خود انیشیٹو لے کے جانا چاہیے اور اپنے بچوں کو پولیو ڈراپس دلوانے چاہیے۔ اور میں رپیٹ کرتا ہوں کہ بچوں کے لیے بھی یہ بڑا ضروری ہے، لیکن ہمارے ملک کے لیے بھی یہ بہت اہم ہے۔ آئی وانٹ ٹو تھینک آل دا ڈونرز ہو ہیو کنٹریبیوٹڈ ٹو دس ٹو آ پولیو کیمپین۔ آئی وانٹ ٹو تھینک یو۔ میں پھر سے سب کا، ڈاکٹر صاحب آپ کو، ڈاکٹر ظفر آپ کو خاص طور پہ سٹریس کروں گا کہ ہمیں اور بھی بڑے چیلنجز ہیں، لیکن اس کے اوپر آپ نے خاص طور پہ زور لگانا ہے۔ شکریہ۔ اسلام آباد میں وزیر اعظم عمران خان استعداد پولیو مہم کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ سب سے درخواست ہے کہ بچوں کو